جناب السلام علیکم، یہ فندق قصر الانصار الجدید حرم کے 17 نمبر گیٹ کے بالکل سامنے ہے، تقریباً 1 منٹ کی واک میں آپ حرم کے دروازے پہنچ سکتے ہیں، اور جیسا کہ آپ کو سامنے وہ نظر آ رہی ہے مسجد، اور یہ فندق قصر الانصار بہت ہی اعلیٰ قسم کا ہوتا ہے،